अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप लोग? भी तो सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, शादी के बाद डेली रूटीन वाली आंटी ने ईशा और ज़ारा को दावत में बुलाया और अपने बेटों को नहीं बुलाया, यानी कि चौधरी बाबर को नहीं बुलाया और इब्रार भाई साहब को नहीं बुलाया। या फिर उन्होंने अपनी इस माँ को इस काबिल ही नहीं समझा कि वो इस घर में आए और इनकी दावत को कबूल करें। अभी कुछ दिन पहले आप लोगों, मतलब 2-3 दिन पहले आप लोगों ने एक और भी व्लॉग देखा होगा जब ईशा और ज़ारा की बड़ी नंद ने उनको दावत पे बुलाया था, और उस दिन भी आप लोगों ने देखा कि चौधरी बाबर और इब्रार भाई साहब दावत पर नहीं गए। वो किसी को इस काबिल क्यों नहीं समझते? आखिर वो कौन सा कारोबार, कौन सा बिजनेस करते हैं कि वो दूर दराज की दावतों में जा सकते, लेकिन वो अपने करीबी रिश्तेदारों के घर दावत पे नहीं जाते, इवन कि अपनी बहन के घर भी दावत पे नहीं जाते। और अपनी प्यारी माँ, हमारी प्यारी डेली रूटीन वाली आंटी, जिनको वो कुछ तकरीबन आज से 4-5 साल पहले व्लॉग में अम्मी कहा करते थे कि ये हमारी माँ है, उस माँ के घर वो दावत पे क्यों नहीं गए? इसमें मज़ीद आगे जाके बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा खास और बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। इन यूट्यूबर्स के व्यूवर्स अब ड्रामे बढ़ते जा रहे हैं। ये लोग व्लॉग बनाने के लिए ना कुछ भी करते हैं। इवन के व्लॉग बनाने के लिए ये लोग शादियां भी करते हैं, व्लॉग बनाने के लिए ये लोग तलाक़ें भी करवाते हैं, व्लॉग बनाने के लिए ये लोग घर से भी भाग जाते हैं और फिर उस पर भी व्लॉग बनाते हैं। और व्लॉग बनाने के लिए ये एक दूसरे को इतना ज़लील कर देते हैं कि मैं आपको क्या बताऊं। अभी आप ने देखा होगा कल एक व्लॉग जिसमें सिकंदर भाई साहब रानी सिकंदर की खाला को तंग कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं। वो बेचारी दुखों की मारी बेवा खातून है। मैं अगर इस तरह की बातें करूँगी तो आप लोग बोलेंगे ये कूड़ है। वो कोई बेचारी नहीं है, बेवा ज़रूर है लेकिन वो बेचारी नहीं है, क्योंकि वो वक्त आने पे सिकंदर भाई साहब से भी बड़े बड़े ड्रामे करती है। ये खातून जो है, इसका नेक्स्ट लेवल ड्रामा होता है। व्यूवर्स, मैं अब आप लोगों को कैसे समझाऊँ? आप लोग देखते होंगे टिकटॉक पे ये औरतें बैठती हैं तो वहाँ पे भी ये नहीं कहती कि हमें 1-2 फूल मार दें, या इस तरह से ये बात नहीं कहती। ये कहती है हमें डबल में प्ले करें। ये मतलब हमेशा एक लेवल आगे जो है वो रहने की कोशिश करती हैं। बिल्कुल इसी तरह फिर जब ये ड्रामे करती हैं, ये फिल्में बनाती हैं, ड्रामे बनाती हैं, तो वहाँ पे भी ये नेक्स्ट लेवल के ड्रामे करती हैं। आप लोगों ने देखा होगा आजकल इनका एक ड्रामा चल रहा है, सिकंदर भाई साहब एपिसोड जो है वो रोज़ डेली अपलोड कर रहे हैं आजकल। आज की एपिसोड में सिकंदर भाई साहब जो है वो अपनी वाइफ को कह रहे हैं कि जाके अपनी खाला से जो है वो मेरी हिस्से की ज़मीन लेके आओ, मेरे हिस्से की ज़मीन जो है वो उधर चली गई है। अब हमारी ऑडियंस जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि खाला वो रानी सिकंदर की है और सिकंदर भाई के हिस्से की ज़मीन पे उनका घर कैसे हो सकता है, उनकी दीवार कैसे हो सकती है? अगर ज़मीनें बिल्कुल आस पास हैं, बिल्कुल करीब करीब आप लोगों की ज़मीनें हैं, पास पास आप लोगों की ज़मीनें हैं, इसका मतलब ये है कि उनके जो शौहर थे वो आपके भी कुछ लगते थे। जो शहजाद भाई साहब के दादा हैं वो आपके भी कुछ लगते हैं। आपकी ज़मीनों के हिस्से फिर उनके साथ है ना। फिर आप अपनी वाइफ को कैसे कह सकती हैं कि जाके अपनी खाला से लेके आओ? आपको तो जाके सीधा शहजाद भाई साहब के दादा अबू से अपनी ज़मीन का मुतालबा करना चाहिए, क्योंकि वो तो हयात हैं अभी, अल्लाह उनकी ज़िंदगी करे, वो ज़िंदा हैं। तो उनसे आपका हिस्सा मांगना बनता है, या ख़ुद जाके आप जो है ये ड्रामा करें। अपनी जो वो मिसेस की खाला हैं उनके साथ खुद जाके ये ड्रामा करें। आप अपनी वाइफ को क्यों कह रहे हैं? लोगों को सिर्फ ये बताने के लिए, ये दिखाने के लिए कि ये जो है सिर्फ इसकी खाला है, मेरी कुछ नहीं लगती, और फिर बाद में जब मैं जो है हमदर्दी करूँगा और मैं कहूँगा कि चलो कोई बात नहीं, तो लोग मुझे बड़ा अच्छा समझेंगे। ये चीज़ मतलब बाद में दिखाई जाएगी कि मैं हीरो बन जाऊँगा। अभी मैं थोड़े दिन ये एपिसोड करता हूँ, अभी मैं विलन बनता हूँ। इनके पास अभी वैसे भी दिखाने के लिए कोई ड्रामा नहीं है, करीब करीब में कोई शादी नहीं है, किसी की कोई तलाक अभी माशाल्लाह नहीं होने वाली, अल्लाह ताला सबको खुश रखे। तो इनके पास अभी दिखाने के लिए फ़िलहाल कोई ड्रामा नहीं है। तो अभी ये घर तोड़े जा रहे हैं, फिर से बनाए जा रहे हैं। पैसे तो मतलब यूके वालों के लग रहे हैं ना, हमारे कौन से कोई पैसे लग रहे हैं? फिर रोज़ाना घर तोड़ो, फिर घर बनाओ। पहले वो आसिया थी, वो घर तोड़ के बनाती थी, अभी उसकी जगह फिर शुमाइला आ गई है घर तोड़ के बनाने के लिए। ये इनका चलता रहेगा, रोज़ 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 एपिसोड इन्होंने फिर अपलोड करने होते हैं ना। आप लोग समझा करें।
آپ لوگ سمجھا کریں، انہوں نے روزانہ ایپیسوڈ جو ہے وہ کرنے ہوتے ہیں، اپلوڈ کرنے ہوتے ہیں، لوگوں کو دکھانا ہوتا ہے کہ یہ ہو رہا ہے ہمارے گھروں میں۔ وہ عشاء لوگوں کو اور کچھ دکھانے کو نہیں ملتا تو وہ دعوتیں کھیلتے رہتے ہیں، ایسے جس طرح بچپن میں نہیں بچے کھیلتے تھے اس طرح کی ان کی دعوتیں ہوتی ہیں۔ آج ان کے گھر دعوت پہ جا رہے ہیں، آج ان کے گھر دعوت پہ جا رہے ہیں، اور صرف یوٹیوب کی ویڈیو بنانے کے لیے، صرف اور صرف ویڈیو بنانے کے لیے۔ گاؤں میں صحن میں کرسیاں لگا دی جاتی ہیں اور پھر پلاسٹک کی ٹیبل پہ جو ہے کھانا سجا دیا جاتا ہے۔ ان پاگلوں کو، ان بیوقوفوں کو کوئی یہ بتائے کہ ہم گاؤں کے ولاگز دیکھ رہے ہیں، ہم کسی ڈھابا یا چھپری ہوٹل کا ولاگ نہیں دیکھ رہے ہیں، ہم آپ کے گاؤں کا ولاگ دیکھ رہے ہیں۔ اگر آپ چارپائی پہ بھی کھانا رکھ کے دیں گے تو وہ بھی جو ہے وہ اس سے زیادہ بہتر لگے گا، جس طرح سے یہ آپ لوگوں نے ٹیبل پہ سجایا ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے طریقے سے، جس طرح سے دعوتیں ہوتی ہیں نا گاؤں میں، اس طرح سے کریں گے تو وہ زیادہ بہتر لگے گا۔ لیکن نہیں جناب، انہوں نے تو بنانی ہوتی ہے فلم، انہوں نے تو بنانا ہوتا ہے ڈرامہ۔ شوہر ان کے جو ہے وہ اس ڈرامے کا حصہ بنتے نہیں ہیں، کبھی بھی نہیں بنتے، وہ کسی بھی دعوت میں ساتھ نہیں ہوتے۔ ان کے لیے پھر جو بچتا ہے وہ پھر ساتھ پیک کرا کے لے جاتے ہیں۔ زارا کا اصل میں یہ پوری کہانی میں رول یہی ہوتا ہے کہ اس نے ہر گھر سے کھانا اٹھانا ہے، پیک کروانا ہے اور ساتھ لے کے جانا ہے اپنے بابر کے لیے۔ چودھری بابر ویسے تو ڈیلی روٹین والی آنٹی کے گھر میں آپ کو کیمرے کے پیچھے کئی دفعہ نظر آ جاتا ہے، مطلب چلتے پھرتے آ جاتا ہے، لیکن وہ ان لوگوں کو اتنی سی بھی اہمیت نہیں دیتا۔ اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے، یہ ان کے لیے شادی کے بعد ایک آفیشیل دعوت رکھی گئی اور اس میں یہ لوگ مطلب چودھری بابر جو ہے وہ اگر چاہتا تو وہ کون سا کوئی بزنس کرتا ہے، وہ تو گھر پہ ہی موجود تھا، وہ تو آ سکتا تھا، لیکن اس نے اس بچوں کے کھیل کو اس قابل ہی نہیں سمجھا اور اپنی منہ بولی ماں کو بھی اس قابل نہیں سمجھا کہ وہ اس دعوت میں آئے اور اس فلم کا، اس شوٹنگ کا وہ حصہ بنے۔ اس نے تو جو ہے گھر پہ ہی کھانا منگوا لیا کہ بھئی جاؤ، آپ لوگ جاؤ اور شوٹنگ کراؤ، زارا اور عشاء آپ لوگ جا کے شوٹنگ کراؤ، ولاگ بناؤ اور کھانا ہمارے لیے گھر پہ ہی لے آنا، کیونکہ یہ تو صرف ولاگ ہے نا، مطلب ولاگ ہی بنانا ہے نا، اور تو ہمارا کوئی وہاں پہ تو کوئی کام ہے نہیں، ہم نے تو کیمرے کے سامنے آنے ہی نہیں ہے، اگر ہم آئیں گے بھی تو پھر ہم نے کال پہ ہی لگے رہنا ہے۔ تو اس نے اس قابل ہی نہیں سمجھا۔ ویسے لاسٹ میں اگر میں سیریسلی بات کروں تو یہ بہت ہی زیادہ شرم کا مقام ہے ڈیلی روٹین والی آنٹی کے لیے کہ وہ ہر وقت دیور جی دیور جی دیور جی کرتی رہتی ہیں، ان کی بیوی کو بہت زیادہ اہمیت دیتی ہیں۔ سونیا کو اس نے چھوڑ دیا، سب کچھ اس نے چھوڑ دیا دیور جی کے لیے اور ان کے بچوں کے لیے، اور بچے اسے اتنی اہمیت دیتے ہیں کہ وہ اگر دعوت بھی کریں تو بچے آنا پسند نہیں کرتے، بچے کھانا پیک کروا کے منگوا لیتے ہیں۔ اور زارا بیچاری ہر ولاگ میں کھانا اٹھا کے جاتی ہوئی نظر آ رہی ہوتی ہے، بیچاری کھانا ہی جمع کرتی رہتی ہے اپنے شوہر کے لیے، اسے اتنا اپنے شوہر کا خیال ہے۔ اصل میں وہ کھانا اس لیے جمع کرتی ہے کہ گھر جا کے پکانا نہ پڑے، اور کیونکہ ادھر ادھر سے یہ جو کھیل تماشے میں کھانا بن گیا ہے، مطلب مذاق مذاق میں دعوت کے نام پہ یہ جو کچھ بھی ہوا ہے، اس میں اگر کھانا بن ہی گیا تو کسی کام آ جائے گا نا، تو اسی وجہ سے وہ ساتھ ہی لے جاتی ہے۔ خیر نہایت ہی فضول قسم کے آج کل ان کے ولاگس آ رہے ہیں، دیکھنے کا دل بھی نہیں کرتا، اسی وجہ سے میرا ویڈیو بنانے کا بھی دل نہیں کرتا، لیکن آپ لوگ پھر فرمائش کرتے ہیں تو پھر اس وجہ سے میں ویڈیو بنا دیتی ہوں۔ لیکن آج کل نہایت ہی فضول قسم کی ان کی دعوتیں چل رہی ہیں، صرف بچوں کا کھیل ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، شوہر ان کے ساتھ جاتے نہیں ہیں، زارا بیچاری کھانا جمع کرنے میں لگی رہتی ہے۔ باقی ہر انسان کے ہاتھ میں کیمرہ ہوتا ہے، اور جو کیمرے کے پیچھے ہیں وہ بھی انشاءاللہ بہت جلد آپ لوگوں کو کیمرے کے سامنے نظر آئیں گے، باقاعدہ آج تو اس چیز کا اعلان بھی کر دیا ہے عدنان بھائی صاحب نے کہ 30,000 میرے جب سبسکرائبرز ہو جائیں گے تب میں اپنی بیوی کا فیس ریویل کر دوں گا۔ کتنی تھوڑی قیمت لگائی ہے جو عدنان بھائی صاحب نے، کتنی تھوڑی سی قیمت لگائی ہے کہ جب 30,000 سبسکرائبر ہوں گے تب جا کے میں اپنی بیوی پوری دنیا کو دکھاؤں گا کہ میں کون سا شاہکار جو ہے وہ لے کے آیا ہوں۔ لیکن ویورز میری یہ بات آپ لکھ کے رکھ لیں، کہیں پہ بھی اگر آپ کا دل کرتا ہے آپ لکھ کے رکھ لیں، اس سے بھی کہیں کم قیمت ہے انم کی، یہ جس کا فیس ریویل ہونے کی بات ہو رہی ہے، اس سے بھی کئی کم قیمت ہے، کیونکہ یہ انتظار نہیں کریں گے، یہ بالکل بھی عدنان بھائی صاحب انتظار نہیں کریں گے، تھوڑے سے ویوز ڈاؤن ہوں گے، یہ آپ کے سامنے 30,000 سبسکرائبر بہت دور کی بات ہے، یہ کچھ دنوں میں آپ کو فیس ریویل کر دیں گے، کیونکہ جب انہوں نے یہ بات کر دی ہے اس کا مطلب یہ ہے
کہ یہ پردے کی وجہ سے تو کیمرے کے پیچھے نہیں ہے، صرف اور صرف ویوز کے چکر ہیں، ابھی تھوڑے ویوز زیادہ ہیں فیس ریویل کرنے کے لیے، اس وجہ سے یہ کیمرے کے پیچھے ہیں۔ تو تھوڑے سے ویوز اگر ان کے کم ہونا شروع ہو جائیں، بہت جلد یہ کیمرے کے سامنے آئیں گی۔ کیا ان کی اوقات ہے، کیا ان کی ویلیو ہے؟ بس یہ لوگ عورتوں کو کیا سمجھتے ہیں؟ صرف اور صرف کمائی کا ذریعہ، صرف اور صرف انہوں نے عورتوں سے ویڈیوز بنوانی، اسی وجہ سے تو شادی کی ہے۔ اب اگر پردے میں بٹھا کے رکھیں گے تو کیا فائدہ؟ تو یہ 30,000 جو انہوں نے قیمت لگائی ہے، ویسے بہت کم لگائی ہے، لیکن یہ اس سے بھی کم ہے ان کی قیمت۔ یہ بہت جلد آپ کے سامنے آئیں گی اور آپ لوگ پھر دیکھیں گے۔ خیر، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔